الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والسلام والسلام على سيد الأنبياء خدا ہی چاہتا ہے کہ تھوڑے تو بنی دور کر
کر دیتی جاتے ہیں. اور فرمایا کہ تن خوب پاک اور صاف کر دیتا جائے. کائنات کے اندر ایک ہی ایسا گھرانا ہے جن کی پاکی کا دیمہ رب نے اپنے میں لے لیا ہے, تاکہ ہر انسان اپنے آپ کو پاک کرے. رب نے فرمایا محبوب تیرے گھر والے کو میں پاک کروں گا, پاک بھی کروں گا تو خوب پاک کے ساتھ بھی میں بھی کروں گا. تو گرامی کا نظر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امام حسن, حضرت امام حسین, حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا حیدر کا باپ کرنا اللہ وآلہ اور آپ نشان حضرت کی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی تھا. حضور نے انہوں اپنی کالی کمائی دے چادر کے نیچے چھپا کے رب کی بارگاہ میں چرس کی دیواری تارا اللہم ہاولائی اہل بیتی و خاصتی اذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. نبی پاک نے رب کی بارگاہ میں چرس کی دیواری کرانا, میرے اہل بیت اور میرے اے خواص نے یا اللہ تو ہر ان کے برائی کو انہیں دور فرما دے اور انہیں خوب پاک اور صاف کر دے. اعلیٰ حضرت نے فرمایا تھا تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا, تو ہے این نور تیرا سر گرانا نور کا. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب اتنا فرمایا نا کہ حضرت ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی حضور کی بارگاہ میں عرض کرنے میں کہ وانا من ہوں, اے یا رسول اللہ جڑے تجھے دعا فرما رہے ہیں تو میں بھی شامل ہوں. میرے نبی نے فرمایا تو پہلے ہی خیر ہے, فرمایا تو پہلے ہی شامل ہے. تو گرامی کا حضرات انہ تعالیٰ خیر حضور نے شاہد فرمایا تو پہلے ہی خیر دینے اہل بیت عصمت اور شان بیان کرتے ہوئے نبی پاک نے ارشاد فرمایا, فرمایا کہ اب تم تو جب قیامت کا دن آئے گا جن کی میں شفاعت کروں گا سب کو پہلے میرے نبی نے فرمایا میری اہل بیت ہو جائیں گی. اور پھر حضور نے ارشاد فرمایا اس کے بعد جنہوں نے میں شفاعت کروں گا فرمایا اور پھر قریش نے, پھر انصار, پھر اس کے بعد اہل یمن, پھر حضور نے فرمایا عربی, اس کے بعد فرمایا کہ اجمی لوگ, فرمایا انہوں نے میں محمد سے بارش کروں گا اور انہوں نے میں شفاعت کروں گا. تو حضور نے فرمایا جدی میں سب سے پہلے شفاعت کروں گا, فرمایا سارے لوگ زندگین ہوں گے. اور حضور نے فرمایا سب سے پہلے میں اپنی اہل بیت کی شفاعت کروں گا. تو گرامی حضرات حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اپنی اولاد نو تین خصل میں سے کہو کتنی ہیں تین. حضور نے ارشاد فرمایا پہلی خصل دے لے کے اپنی اولاد نو میری محبت سکھاؤ, اپنی اولاد نو میری محبت سکھاؤ, اور پھر فرمایا کہ میری اہل بیت کی محبت سکھاؤ, اور پھر فرمایا کہ قرآن کریم کی تلاوت کرنا انہوں نے سکھا دیو. تو گرامی قدر حضرات حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مفی حضور نے ارشاد فرمایا, حضور نے فرمایا کہ محبت رکھو اللہ تعالیٰ نے اس واسطے کہ تم نعمت عطا فرماتا ہے, اللہ نے محبت اس واسطے کرو اللہ تم نعمت عطا فرماتا ہے, اور میرے نام محبت اس واسطے کرو کہ میں اللہ کا حبیب ہوں. اور پھر فرمایا کہ میری اہل بیت نے محبت اس واسطے کرے کہ میری اہل بیت مینوں پیارے نے. تو گرامی قدر حضرات نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم نے اہل بیت کی شان بیان فرمائی. اللہ رب العزت نے قرآن عزیز فرقان حمید کے اندر بھی آپ کے اہل بیت کا ذکر بیان فرمایا. اللہ کریم نے ارشاد فرمایا اننا یریدکم کہ رانے کا نام لے نبی نے فرمایا
انسان کے ذہن میں سوال ضرور آتا ہے کہ مرن کے بعد بندہ زندہ کس طرح رہ سکتا ہے. میدان کربلا کے اندر حضرت امام علی مقام نے اپنا سارا تن کو جدا کر کے نرد کی نوک سے چڑھ کے دسیا. فرمایا قرآن تو کہنا نا کہ شہید زندہ ہے. آپ میں تر دسنا میرا سارا دے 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 اور میرا بدن میدان کربلا کے اندر ہے. فرمایا تو ساری شان بیان کرے تو میں تیری شان بیان کرا گا. میں تیری شان بیان کروں گا تو میری شان بیان کرے گا. تو گرامی حضرت حضرات نبی پاک نے اپنی بارگاہ میں چرچ کی تھی اور اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب نے فرمایا کہ یا ایھا رسول انی رسول اللہ علیکم جمیعا. حضور نے اعلان فرمایا لوگوں میں تمہارے طرف اللہ کا رسول بن گیا ہے. صحابہ کی طرف بعض نے ایمان لے کے آئے تو بعض نے پھر واپس آ لیا اور بعض کیا کہتے ہیں اگر نبی آوے تو انہوں نے کوئی ذمہ داری کوئی ڈیوٹی ہوگی تو کڑی ڈیوٹی لے کے آئے تو تیری شان کہیں گے. اس وقت رب تعالیٰ نے فرمایا محبوبہ تو میری شان بیان کریں تو جب تیری شان لوگ پوچھیں تو میں تیری شان خود بیان کروں گا. رب کی شان مصطفیٰ نے بیان فرمائی. جب مصطفیٰ کی باری آئی تو رب نے خود فرمایا محبوب تیری شان میں بیان کروں گا. تیری کیڑی ذمہ داری ہے اور تیری کتنی کوئی شان ہے. ہے تو وجہ بڑی ہے رب رب اور سبحان اللہ. اللہ کریم نے شان فرمایا محمد بادشاہ رحمان حضور صلی اللہ علیہ وسلم
نبی کی ماں بھی وسلم کا آپ کا ذکر فرمایا تمیا سا فرما دے رہے آل نبی حضور
ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਇਹ ਨਮਾਜ਼ ਸੇ ਨਾਲ ਇਤਨਾ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਨਬੀ ਬਾਗ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੇ ਨਮਾਜ਼ ਸੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਹੀ ਪਿਆਰ ਹੈ ਗ੍ਰਾਮੀ ਇੱਕ ਹਜ਼ਰਤ ਫਿਰ ਹਜ਼ੂਰ ਹੀ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਬਲਕਿ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਸਾਹਬੀ ਇਹਨੇ ਪਿਆਰ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਸਨ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੱਚੇ ਖੇਡ ਰਹੇ ਤੇ ਇਮਾਮ ਹਸਨ ਵੀ ਖੇਡ ਰਹੇ حضرت علی المرتضیٰ جب ابو بکر صدیق نکلے تھے حضرت ابو بکر صدیق نے مولا علی کا دامن پکڑیا مگر کہ کہتے ہیں علی یہ گل کر ناراض نہ ہو آپ نے فرمایا بولو آپ فرمانے ہیں کہ یار اصل پتر تیرا ہے لیکن لگتا تیرے ورگا نہیں لگتا محمد مصطفیٰ ورگا ہے اگر مولا نے دل سے بغاوت کو سن لا تو یہ جی شان تا نہیں نا بیان کر دے تو گرامی کر حضرات اس قدر جڑے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم لوگ حضور دے صحابہ بھی پیار کرتے تو حضور دی اہل بیت نال بھی جناب پیار کرتے اس زبان سے شکر ہے کہ ਸਤਰ ਸਤਰ ਹੋਟਲ ਖਾਣਾ ਦੀਆਂ ਚਾਬੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰਦੇ ਸਨ ਅੱਜ ਅਮਰੂਦ ਵੀ ਮੇਰੇ
بڑے بڑے بادشاہ تیرے کول حسن میرے کول حسین میرے کول ورنہ نہ محمد چکر حضرت شاہ علی اللہ محمد سے لے کے اپ نے لایا اپ فرماتے ہیں حضرت علی حضرت فاطمہ اپنے گھر میں بیٹھ کے نا تو مسکرا رہے اچانک نبی پاک آ گئے آ کے نبی پاک نے دیکھا نا تو فرمایا کہ یہ تواڈے مسکران دی وجہ کی ہے بات سمجھا رہے تواڈے مسکران دی وجہ کی ہے تو مولا علی کو خدا فرمانے لگے کہ یا رسول اللہ اس بات سے مسکرا رہے ہیں اسی آپس میں میاں بیوی کی گل کر رہے ہیں کہ میں کہنا نبی پاک کہتا بولتا پیار کرتے رہے ہیں تو فاطمہ کہتی ہے کہ نبی پاک ملتا بولتا پیار کرتے اور ایک بیٹی ایک دماد ہے تو ہمیشہ سسر جو رہنا وہ دماد کی بھی شہر دیتا ہے اور ایک بیٹی ایک فاطمہ مولا علی کو تلاش رکھتا مولا علی فرما دینے کہ نبی پاک میرے نال زیادہ پیار کرتے ہیں تو فاطمہ فرما دینے کہ میرے ابو میرے نال بہت پیار کرتے ہیں ہن نبی پاک دی بار گل درج کرتے ہیں یا رسول اللہ ساڈا فیصلہ تسی کر دے ہو ہن نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فیصلہ کی فرمایا حضور نے فرمایا علی اللہ دا نبی ساری کائنات وچ بڑھ کے علی تیرے نال پیار کرتا ہے اللہ دا نبی ساری کائنات وچ بڑھ کے علی تیرے نال پیار کرتا ہے اور فرمایا کہ بیٹی فاطمہ سارے باپوں کو بڑھ کے میں باپ فاطمہ تیرے کا زیادہ پیار کرتا دونوں کا دل رکھ لیا ہوں آپس میں محبت چیک کرو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کسی نے سوال کیا کائنات وچ سب تو پیارا نبی پاک نو مرنا وچ کون ہے حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں کہ حضور جتنا سب تو بہت پیار کرتے ہیں وہ مولا علی نو مولا شریف خدا ہے پوچھا کہ حضور عورتوں میں جو سب سے زیادہ پیار کدے نال کرتے ہیں حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں سب سے بہت پیار حضور اپنی بیٹی فاطمہ نال کرتے ہیں ہم پھر حضرت مولا علی مرتضیٰ سے خدا تو کسے پوچھا کہ اے مولا علی حضور مرتا میں جو سب سے زیادہ پیار کدے نال کرتے ہیں مولا علی نے مرتضیٰ فرماتے ہیں حضور مرتا میں جو سب سے زیادہ پیار جس مرد نال کرتے ہیں وہ دا نام ابو بکر صدیق ہے اور پھر فرمایا کہ حضور عورتوں میں جو سب سے زیادہ پیار کدھر دل کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ صرف خدا فرماتے ہیں کہ عورتوں میں جو سب سے زیادہ پیار جدھر حضور فرماتے ہیں وہ ابو بکر کی بیٹی عائشہ ہے اور نبی پاک کی بیوی ہے دیکھو آپس میں کس طرح کے نشانہ بیان کیے جا رہے ہیں اور حضرت علی رضی اللہ تعالی شیر خدا کے حیدر قرار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ آپ کی یہ شان بڑے لمبے واقعات اگر تاریخ کے ورق کو کھول کے دیکھے جان یہ تو ہوگی حضرت ابو بکر صدیق کی اہل بیت نال محبت اور حضرت عمر کا ذکر کریے کہ حضرت عمر اہل بیت نال کس طرح محبت کرتے ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آپ نبی پاک کے منبر پہ بیٹھ کے بات فرما رہے ہیں امام علی مقام حضرت امام حسین آ گئے اس طریقے جناب مجمع لگا حضرت امام حسین آ گئے کہتے ہیں اے عمر میرے نانے کے منبر کو نیچے اتر جا اے عمر میرے نانے کے منبر کو نیچے اتر جا درمیان اس مولا علی کو تلاوت تشریف فرما سن آپ پریشان ہو گئے کہ کدھر عمر کے دل میں یہ خیال آ جائے کہ شاید مولا علی نے یہ گل کی تھی حضرت امام حسین جب کتنا فرمایا کہ حضرت عمر منبر تو اٹھ کے نیچے چلے گئے جب نیچے گئے نا تو پھر آپ نے فرمایا ٹھیک جاؤ بیٹھ جاؤ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو عرض کرتے ہیں کہ اے امام حسین یہ اس طرح کیوں فرمایا آپ فرماتے ہیں میں دیکھنا چاہتا تھا کہ میرے نانے کے سامنے بھی پیار کرتے ہو یا نانے کے جان کے بعد بھی نانے سے پیار کرتے ہو امام نے جب فرمایا کہ امام حسین نے اپنا امام اتار کے نہ سر سے بال پکڑ کے آپ فرماتے ہیں کہ اے حسین آج نے میرے سر پہ بال ہو گئے نا کہ تیرے نانے نے یہ کرے نے تو میں تو اٹھ چاہتا سی تو ایک اٹھ پکڑ کے لے آنا تو دوسرا دوڑ جانا دوسرا پکڑ کے لے آنا تو تیسرے دن دوڑ جانا تو میرے باپ نے میرے مارنا کہ آج میں پائی کا تو مربع مین کا میں ہوں کرا نہیں کر رہا سارا کچھ میرے نانے نے دیا تھا فرمایا یہ سارا کچھ میرے نانے نے ہی دیا تھا فرمایا ہے تو گرامی کا دھرکا پھر اس کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ کو نصاب دادی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کو حضرت امام حسن حضرت امام حسین ان دونوں میں کسی ایک کا نام کھیلنا آئے حضرت امام حسن یا حسین کسی ایک نے فرمایا جا جا سی میرے نام نہیں کھیلنا آپ نے فرمایا کیوں کہنا کہ تیرا باپ بھی میرے نانے کا غلام ہے تو تو بھی ساڑا غلام ہے سی دوڑنا نہیں کھیلنا جاؤ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ کے بعد حضرت عمر فاروق آپ بھائی کا مرتبہ زمین سے مالک نے حضرت عبداللہ
अपनी गल मन के लिए आपने फरमाया हाथ उठा देता फरमाया जाओ ने खवा के लेके आओ। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर आए आगे कहने लगे कि इमाम हसन अगर अच्छी तुम्हारे गुनाह मत लिख के दो जे तो रुका लिख के लेके वापस कहना हजरत इमर फारूक रजी अल्लाह तआला को वो रुका जब पहुंचा तो आप जनाब मदीना के वक्त बाद जो सहाबा ने ना उन्होंने जाकर दरवाजा खटखटाते ने आप दरवाजा खटखटाते देखो मेरे को गुलामी की सनद है इमाम हुसैन से फारूक ने सभी बात की हजरत ने भी बात करके जैसे की थी मौला अली मैं अपने नाना
मैं जनाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदर शामिल हां, लेकिन मेरी बेटी का निशान हो गया, तो होवे क्यों ना कि एक बेटी मेरे ने कहा तो दे दो, जो कयामत में मैं भी उठा के अहले मोहब्बत ही अहले बैत का मैं उठा, और मेरा हश्र भी वही होवे जेड़ा जनाब द्वारा हश्र होएगा। हजरत करीम मुर्तजा शेर खुदा हैदर करार रजी अल्लाह तआला ने अपनी बेटी का निकाह हजरत उमर कुलसूम ने निकाह अपने हजरत उमर फारूक का अदा किया। उनकी कदर हजरत अगर लड़ाई होती, झगड़ा होता, फसाद होता, तो कोई बंदा अपनी बेटी का निकाह किसी दुश्मन नाल करता है? नहीं ना करता। ये मोहब्बत है सी ना, तो फिर ही अल्लाह ने कुरान में फरमाया वो हमा उबैला हो, तो फरमाया आपस में करे रहम दिल में। जब अल्लाह ने कुरान में अल्लाह ने जो हुक्म फरमा दिया मेरे महबूब के साहब आपस में बड़े रहम मिलने के बड़े प्यार करने वाले ने, फिर कुरान तो बाद अगर कोई कुरान का इंकार करे तो बंदा मोमिन ही बल्कि काफिर हो जाता है। अहले सुन्नत अलहम्दुलिल्लाह सारा ईमान ते अकीदा है कि नबी पाक दी अहले बैत ते अबू दी साहब एक ही ने जनाब अली जिस तरह हुजूर दे नाल मोहब्बत फरमाते सन, हुजूर दे जान तो बाद हुजूर दी अहले बैत ने भी इन्हीं मोहब्बत फरमाते सन। अपने दिल को साफ कर, अगर कोई शख्स आके कहे कि बना बड़ी चंगा होया बड़े मामलात होए, उन्हें सिर्फ यही कहना कि यार अगर कोई लड़ाई होवे तो कोई दुश्मन को अपनी बेटी का दिखा देता है? नहीं ना देता। हजरत अली ने अपनी बेटी का निकाह करके वो 17 कुतुब अहले तशरीया आज का अपना विच हवाला ना हो तो मैं जिम्मेदार हूं। तो ग्रामीण का हजरत हजरत अली ने अपनी बेटी का निकाह हजरत बड़े फारूक के साथ फरमाया। अगर ये जंगा होनिया या लड़ाइयां होनिया या बुक्स होगा तो ये मामले कभी भी नहीं होने सन, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अहले बैत ना हुजूर के सहाब दिलो जान तो पढ़ के जना मेरे मोहब्बत फरमाते सन। अपने वास्ते क्या कीता छोड़ के जा रहा कि नबी पाक दी अहले बैत तक कभी जिंदगी दामन ना छोड़ना। मेरे नबी ने फरमाया कि मेरी अहले बैत इस तरह ने जिस तरह नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती सी, जेड़े नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती सवार हो गए वो बच गए, जेड़े कश्ती को निकल गए वो सारे मर गए। फरमाया जेड़ा मोहम्मद अहले बैत की कश्ती में सवार हो जाएगा वो बच जाएगा, जेड़ा निकल जाएगा वो मर जाएगा। जितनी भी जिंदगी है हर वक्त हजूर के सहाबा नाल प्यार करो, हजूर की अहले बैत दे गुलाम बन के रहो। असि हजूर नाल भी प्यार करने आ, जिस चीज का ताल्लुक और निस्बत हजूर नाल है असि उस चीज नाल भी मोहब्बत करने आ। अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह च दुआ है अल्लाह ताला मेरी हाजिर कबूल फरमाए, अल्लाह पाक सब सारे अहले बैत की मोहब्बत नसीब फरमाए। आमीन।